जब जानवर की कुर्बानी का वक्त आता है तो लोगों के आंखों में से आंसू भी निकलते हैं। हमारी औलाद अल्लाह की राह में कुर्बान हुई है कि हज़रत इब्राहीम ने अपने बेटों को किस तरीके से ज़िबा करना किया, और मतलब वो दुम्बा आ गया और ये सारे मामलात ने कुर्बानी का जानवर लेना है और उसे अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। बकरा लेने से पहले उन लोगों का ख्याल करें जिनको आप लोगों ने बकरा बनाया हुआ है। ज़्यादातर लोग कुर्बानी का जानवर अल्लाह की राह में ज़िबा करने के लिए नहीं, दिखलावे के लिए लेके आते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार शौकत और आज हम बात करने जा रहे हैं ईद कुर्बान पर। जो लोग बड़े शौक़ से जानवरों को लेकर आते हैं, उनकी सेवा करते हैं, इस पर क्या कॉन्सेप्ट क्या है, क्या तासुर क्या ज़ाहिर करना चाहते हैं और इसकी रवायात क्या हैं। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर साहब। हैदर भाई, बड़ा शौक़ है आजकल ईद कुर्बान पर घरों में जानवर जी लाने बिल्कुल। का, और ये एक रवायत भी है, सुनते इब्राहिमी भी है। तो जानवरों को जब घरों में लेकर आया जाता है तो क्या चीज़ जो है वो ज़ाहिर की जाती है, मोहब्बत की जाती है, जानवरों की सेवा की जाती है। यहाँ तक कि सफ़ेद पोश लोग जो है वो घरों पे जानवर लाते हैं और उनके बच्चे जानवरों के साथ प्यार करते हैं। इसके मकासद ज़रा हमारी आवाम को बता दें। देखें, आपने ये बहुत अच्छी बात की है और ये आवाम को पता होना ज़रूरी भी है। एज़ अ मुस्लिम हम लोगों का ये यकीन है कि ईद कुर्बान जो हम कुर्बानी करते हैं उसका अजर डायरेक्ट अल्लाह ताला से हमें मिलता है। और जो हम जानवर लेके आते हैं और जानवर की हमारे बच्चे और हम जो उसकी देखभाल करते हैं उसका कुछ आपको बताता जाऊँ। अगर एज़ अ मुस्लिम मैं आपको ये बताऊं कि हमें ये पता है कि अगर हम गाय लाएं और उसका एक बाल भी उस हमसे मतलब उसका उखड़ा है और कुछ हुआ है तो वो नुकसान सीधा हमारे गुनाह के अंदर ऐड होगा। और इनकी मतलब इन्हें चारा डालना और ये सारा करना ये हमारे बच्चों को भी सिखाया जाता है और बड़े भी ये शौक से करते हैं। हैदर भाई, ये तो एक मतलब बड़ा शौक़ होता है, बहुत प्यार होता जी है। जी बिल्कुल। कोई भी चीज़ असल में कुर्बानी का जो मकसद ये है, जो मैंने सुना और देखा अभी तक, वो ये है कि कोई अपनी अजीज़ चीज़ को, अपनी ख़ास चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान करना। बिल्कुल ऐसे ही है। लोग जानवर ख़रीद के लाते हैं, बड़ी मुश्किल से पैसे इकट्ठे करके बड़े से बड़ा जानवर, प्यारे से प्यारा जानवर लेकर आते हैं घर पे। उसे रखा, उसे खिलाया, पिलाया, फिर आखिर में जब जानवर की कुर्बानी का वक्त आता है तो लोगों के आंखों में से आंसू भी निकलते हैं। असल बिल्कुल। मकसद तो हमारा ये है। हम्म। मेरा मकसद भी आपसे आज ये बात करने का था कि आप ये ज़रा एक्सप्लेन करें कि आपने क्या क्या लोगों को किस तरह मोहब्बत का इजहार करते हुए देखा। हाँ बिल्कुल। देखें वकार भाई के आज से 1400 साल पहले की अगर बात करें, 1400 साल पहले जब जंग के अंदर नबी के साथ लोग जाते थे और वहाँ पे शहीद होते थे तो माँ बाप आके नबी से गिला नहीं करते थे कि हमारी औलाद वहाँ पे शहीद हो गई है और वो वापस नहीं आएगी, वो खुश होते थे। क्यों? उनका मानना ये था कि हमारी औलाद अल्लाह की राह में कुर्बान हुई है और वो आगे खुश है, मतलब उन्होंने इस्लाम के लिए कुर्बानी की है। अब इसी तरीके से ईद कुर्बान का भी कॉन्सेप्ट आपको पता है कि हज़रत इब्राहीम ने अपने बेटों को किस तरीके से ज़िबा करना किया, और मतलब वो दुम्बा आ गया और ये सारे मामलात। अगर मैं मौजूदा दौर के हिसाब से आपको बताता जाऊँ कि मतलब मैं इसे किस कॉन्सेप्ट के अंदर लेके आता हूँ, तो वो ये है, एक गरीब सारा साल पैसे जोड़ता है और एक मोहब्बत और एक लगन के साथ पैसे जोड़ता है कि मैंने कुर्बानी का जानवर लेना है और उसे अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। इसके पीछे के अगर मतलब देखे जाएँ तो लोगों के दिल में ये भी होता है कि हमारी कुर्बानी की बदौलत हमारे बेतहाशा मामलात क्लियर होंगे। अल्लाह की मतलब जो ज़ात है वो हमारे गुनाह बख्शेगी, हमारे और बहुत सारे आने वाले मामलात इस कुर्बानी की अच्छा, बदौलत इसके एक बेहतर करेंगे। नेगेटिव पहलू की तरफ चलते हैं। आजकल हो क्या रहा है, मैंने एक पोस्ट देखी जी। सोशल मीडिया पर जिसमें ये कहा जा रहा था कि भाई, बकरा लेने से पहले उन लोगों का ख्याल करें जिनको आप लोगों ने बकरा बनाया हुआ है। इस छोटी सी बात का मतलब ये है कि लोग अल्लाह की राह में कुर्बानी करने के लिए पता नहीं कितने लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं, लोगों के पैसे नहीं देते और लोगों को परेशान करके अपने घर में प्यारे से प्यारा जानवर, बड़े से बड़ा जानवर ले आते हैं, हालांकि वो ऑलरेडी कर्जदार भी हैं या लोगों को तंग करके पैसे इकट्ठे किए हुए हैं। ये इस पे आप क्या बात करेंगे? वकार भाई, आपने बात बहुत अच्छी की है और ये वाकई ही आजकल के मतलब माशरे में ये एक चीज़ कॉमन है।
زیادہ تر لوگ قربانی کا جانور اللہ کی راہ میں ذبح کرنے کے لیے نہیں، دکھلاوے کے لیے لے کے آتے ہیں۔ آپ کو پتہ کہ ہمارے معاشرے میں ایک ٹرینڈ بن چکا ہے کہ جس کا جانور بڑا اس کا قد بڑا، اور یہی معاملات ہیں، یہی وجوہات ہیں، اور ہمارا معاشرہ بھی ایسا ہو چکا ہے، چاہے وہ غریب ہے یا امیر ہے، جو بھی ہے، جس کا جانور بہتر ہوتا ہے اس کی عزت اگلے مطلب آنے والی عید تک اس کی عزت رہتی ہے کہ فلاں نے بہت بڑا جانور اپنا کیا، اور رتبہ بہتر اپنا دکھانے رتبہ کے لیے بہتر جانور دکھانے کے بڑا لیے۔ لے کر آتے ہیں، لیکن اور اس کے عوض ہوتا کیا ہے، لوگوں کے کیا سچ میں نقصان کر کے اپنے گھر میں بڑا جانور لایا جاتا ہے؟ ایسا ہے، دیکھیں، سچ ہے۔ جب ایک غریب بندہ، جیسے میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ غریب بندہ پورا سال پیسے جوڑتا ہے اور ایک چھوٹا بکرا، دمبا یا کچھ جو اس کی استقاعت ہوتی ہے وہ لے کے آتا ہے۔ اب ہوتا یوں ہے کہ ساتھ والا گھر ذرا امیر ہے اور وہ ایک بیل لے آیا، اب ظاہری بات ہے اس کی جس نے پورا سال پیسے جوڑے ہیں اس کے دل میں ایک وہ بات تو آئے کہ نا یار کاش میں بھی بیل لے پاتا، دل ہے اس کا۔ اب وہ کوشش کرتا ہے کہیں سے ادھار اٹھانے کی، کہیں سے کچھ کرنے کی، وہ کرا کے لے آتا ہے، قربانی کر دیتا ہے، لیکن بعد میں قربانی کے معاملات کے بعد اپنے آپ کو پھنسا دیتا اس کے علاوہ جو لوگ فراڈ کر کے، جو لوگوں کو دھوکہ دہی دے کے ہے۔ وہ ان کی اس طرح وہ سے ان کا فیل غلط ہے، قربانی کے بڑے بڑے جانور لا کے بالکل یہ فیل ان کا غلط لوگوں ہے، کو اس میں دکھاتے کوئی ہیں۔ شک نہیں۔ اب دیکھیں، جہاں پہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم نے قربانی کرنی ہے، وہاں پہ لازمن سی بات ہے کہ یہ بھی ہے کہ جو بیوپاری ہیں وہ جانور کو مطلب کم ریٹ پہ دیں تاکہ غریب سے غریب بندہ بھی اسے خرید سکے۔ اب یہ نہیں موجودہ یہ دور میں ہماری ہم مسلسل پچھلے 8-10 دن سے بلکہ 20 دن سے جی بالکل کوریج کر رہے ہیں۔ جانور خریدنے کے لیے لوگ جو بھی پیسے اکٹھے کرتے ہیں وہ ان کی ظاہر بات ہے محنت ہے، مگر جانور کا ریٹ کم کیوں نہیں ہو رہا؟ ظاہر بات ہے بڑے گوشت کی قیمت بھی بڑھ گئی ہے، چھوٹے کی بھی بڑھ گئی ہے، اس میں کوئی اور شک وہ نہیں ہے۔ سچ میں کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس جو جانور ہیں ان پہ ہم نے میرا آپ سے ایک سوال خرچے کیے ہیں۔ جی جی۔ آپ اپنے آپ کو ویسے بیوپاری کر تو غلط رہے ہیں، اتنا بڑا مارجن نہیں رکھنا چاہیے، لیکن میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے، آپ ایک جانور لے کے آتے ہیں عید قربان کے لیے کہ میں اس سے پالوں گا اور اسے عید قربان پہ بیچ دوں گا، آپ پورا سال اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اس کی دیکھ بھال کے اوپر جو آپ کی لاگت آتی ہے اس حساب سے اگر آپ نے وہ جانور 100 روپے کا لیا ہے تو وہ آپ اسے 1000 روپے کا بیچتے ہیں، تو یہ نامناسب ہے۔ آپ کو کم از کم 700 روپے کا بیچنا چاہیے اسے تاکہ کوئی غریب بندہ اسے خرید سکے۔ منافع تو ہمارے معاشرے میں منافع بھی نارمل، نہیں اتنا لیکن زیادہ منافع بھی نہیں۔ میں وہی بتانے لگا ہوں، منافع والا جو کنسیپٹ ہے نا ہمارے معاشرے میں، وہ ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہماری 1 روپے والی چیز جو ہے وہ 100 روپے میں بکے، مطلب 99 روپے ہمیں فائدہ ہو۔ جی اس کے لیے ہوتا یہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ کو یہ چاہیے تھا، ہمیشہ میں منڈیاں لگتی ہیں، پرائز کنٹرول کے لیے ہر چیز کے جو ہے وہ ریٹ مختص کیے جاتے ہیں، آٹے کے ریٹ ہیں، چینی کے ریٹ ہیں، ہر چیز کے ریٹ ہیں۔ عید پر بھی کوئی ایسے SOPs ہونے چاہیے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ جانور اگر 1 من کا ہے تو اس کے گوشت کے حساب سے اس کے میں آپ پیسے کی بات مقرر کر کاٹ رہا دیے ہوں، جہاں جائیں۔ تک میری اطلاعات ہے، مجھے اس دفعہ پتہ لگا ہے کہ لاہور میں کچھ ایسی منڈیاں ہیں جہاں پہ جانور کو تول کے دیا جا رہا ہے، نہیں اور کوئی ایسی سرکاری منڈی کوئی ایسی نہیں ہے جہاں پر جانور کو تول کے دیا جائے۔ پرائیویٹلی ہے، پرائیویٹ ہوں گے، لیکن وہاں پہ تول کے میں دیا اصل جا رہا میں ہے۔ بات ہی گورنمنٹ کی کر رہا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے گورنمنٹ کہ یہ ایسے قدم SOPs اٹھائے گی، بنائیں۔ جہاں تک میرا خیال ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے پچھلے کچھ دن پہلے باقاعدہ جو ہے یہ ایک بڑی زمین الاٹ کی ہے، تو مجھے یہ لگتا ہے کیونکہ یہ تو ابھی بہت جلد کر دیا، عید آنے والی ہے، ختم ہونے والی ہے، تو نیکسٹ عید تک مجھے لگتا ہے کہ یہ جو اس دفعہ معاملات ہوئے نا کہ ریٹ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، بوم کر گئے ہیں، تو نیکسٹ ایئر اس کے اوپر جو ہے نا کور کیا جائے گا، یہ اللہ مجھے کرے لگتا جی، اللہ کرے جی، ہے تھینک یو۔ انشاءاللہ۔ آج کے ہمارے اس ٹاپک میں چند ایک باتیں ڈسکس کی گئی ہیں جن میں عید قربان کے حوالے سے بڑی واضح طور پہ باتیں تھیں کہ یہ کہ لوگ گھروں پہ خوبصورت جانور لاتے ہیں، ان کی سیوا کرتے ہیں، اس کے اصل مقاصد یہ ہوتے ہیں کہ سنت ابراہیمی کی ادائیگی ہو، یعنی جانور سے محبت کا اظہار، اور اس کے بعد اس کی قربانی ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ منافع خوروں کی پہ بات ہوئی، اس پہ بھی ظاہر بات ہے حکومت کو کنٹرول کرنا چاہیے، اور جو سب سے خاص بات یہ تھی جو مختلف پلیٹ فارمز سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ بکرا لینے سے پہلے ان لوگوں کے ساتھ جا کے ملیں جن کو آپ لوگوں نے بکرا بنایا ہے۔ آج کے اس ٹاپک سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔